اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. علماء اکرام، اکابر ملت اور ذمہ داران جلوس محمدی، میرے بھائیوں اور بہنوں، آج ایک مقدس دن ہے سارے عالم کے لیے. 1450 سال پہلے اللہ رب العزت نے ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا اور سارے انسانیت کی رہبری کے لیے بھیجا. وہ رحمت للعالمین، پورے عالم کے رسول ہیں، اور رہتی دنیا تک وہ انسانیت کی رہبری کرتے رہیں گے. ان کے ذریعے سے ہمیں قرآن حاصل ہوا ہے. قرآن ہمارا رہبر ہے، اور ہم قرآن کے ذریعے سے انسانیت کی رہبری کرنا ہر مسلمان کا فریضہ ہے. یعنی کہ ہمارے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے رہبر بن کے آئے تھے، اور ان کے امتیوں کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ انسانیت کی خدمت کرے، انسانیت کی رہبری کرے. میں سمجھتا ہوں کہ عید میلاد النبی کی موقع پر جب ہم عید منا رہے ہیں حضور کی شان میں، تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آج جو دنیا بگڑ چکی ہے، انسان بگڑ چکا ہے، انسانیت ختم ہو چکی ہے، تو پھر سے ہماری ذمہ داری ہے کہ انسانیت کی خدمت کریں، انسانیت کی رہبری کریں، اور ہم ایک نمونہ بن کے سارے انسانیت کو دکھائیں. یہی ہمارا تمام کا فریضہ ہے. آج ہم کو عہد کرنا ہے کہ ہم انسانیت کی خدمت بھی کریں گے، اسلامی انسانیت کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ذریعے سے انسانیت کی خدمت بھی کریں گے اور رہبری بھی کریں گے. شکریہ. ماشاءاللہ، یہ ہمارے قائد نے اچھا میسج دیا ہے. میں اسی کے ساتھ، میں آپ تمام حضرات، مجھے معلوم ہے آپ مولانا